وفاقی وزیر خزانہ جناب شوکت ترین صاحب، عمران اسماعیل صاحب گورنر سندھ، میرے بھائی عثمان ڈار صاحب، علی مادل شیخ صاحب، آفتاب صدیقی صاحب، آنریبل ایم این ایز، ایم پی ایز، بینکس کے پریزیڈنٹ جو ہمارے ساتھ موجود ہیں، خواتین و حضرات السلام علیکم۔ مجھے بہت خوشی ہے کہ آج میں آپ کے ساتھ اس تقریب میں موجود ہوں۔ یہ پرائم منسٹر کی یوتھ کی سپورٹ کے لیے جو ویژن ہے، اس کے تحت جو کامیاب جوان یوتھ آنٹرپرنیور اسکیم کے تحت جو آج چیکس ڈسٹریبیوٹ ہوئیں گے، اس میں آپ نے اسٹیٹ بینک کو بلایا اور اس میں شرکت کرنے کا موقع دیا۔ پرائم منسٹر صاحب کی خاص ویژن ہے کہ یوتھ کے لیے سارا ملک اور کام کرے، اور خاص کر بینکس جو ہیں ان کو سپورٹ کرے۔ نہ صرف ان کی یہ ویژن ہے، ان کی یہ بھی ویژن ہے کہ ملک میں مالی شمولیت بڑھے۔ ہمیشہ اپنی تقریر میں وہ اس چیز کا ذکر کرتے ہیں کہ اگر کوئی حیثیت والا انسان کسی بینک میں جائے تو بینک اس کو ہمیشہ فوری طور پہ اس کا کام کرتے ہیں، لیکن اگر کوئی کم صلاحیت والا بینک میں جائے تو اس کو تکلیف آتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ سی ایم صاحب نے ہمیشہ روزگار پہ بہت زور دیا ہے، تو آج کے اپنے کلمات میں میں تین آپ کے سامنے نقطے پیش کرنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے یہ کہ یہ جو اسکیم ہے کامیاب جوان یوتھ آنٹرپرینورشپ اسکیم، اس میں اسٹیٹ بینک نے کیا کردار ادا کیا۔ دوسرا، اس اسکیم کے علاوہ جو پرائم منسٹر صاحب کی ویژن ہے مالی شمولیت کو بڑھانے کی، اس میں اسٹیٹ بینک کیا کام کر رہا ہے، اور آخر میں ملک میں روزگار بڑھانے کے لیے اسٹیٹ بینک نے کیا اقدامات لیے ہیں۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں اسٹیٹ بینک نے جو کامیاب جوان اسکیم میں رول ادا کیا اس کا ذکر کروں، میں ایک منٹ کے لیے چاہوں گا کہ ہم سب ایک بڑے اہم نقطے پہ غور کریں کہ ہمارے وزیر خزانہ شوکت ترین صاحب نے جب سے ان کی اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے، انہوں نے ایک خاص نقطے پہ بہت زور دیا، اور وہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کی جو ضرورت ہے وہ ہے سسٹینیبل اور انکلوسیو گروتھ، اور خاص کر انکلوسیو گروتھ۔ اور میں خاص کر ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے ایک جو نیا پروگرام ڈیزائن کیا ہے، کامیاب پاکستان، جس کی بنیادی فلسفی یہ ہے کہ اب ہم نے ٹرکل ڈاؤن اکنامکس پہ نہیں کام کرنا، لیکن ہم نے نچلے طبقے سے فیسیلیٹیٹ کرنا ہے۔ یہ ایک مجھے یقین ہے کہ ایک ریولوشنری اسکیم ہے، اور آپ دیکھیں گے کہ جیسے جیسے یہ اسکیم کامیاب پاکستان کی جو کامیاب جوان سے سیپریٹ ہے وہ آگے چلے گی، تو ابھی تک یوتھ اور کم صلاحیت والے لوگوں کے لیے جو کامیاب ہوا ہے اس میں کہیں دکھ نہیں، اور اس میں مزید امپروومنٹ آئے گی۔ تو میں چاہوں گا کہ ہم سارے، اس سے پہلے کہ میں اسٹیٹ بینک نے جو کام کیے اس کا ذکر کروں، شوکت ترین صاحب اور عثمان ڈار صاحب کے لیے ایک خاص خوشی، اپنی خوشی کا اظہار کریں۔ جب عثمان ڈار صاحب نے یہ یوتھ آنٹرپرینیور اسکیم کا آغاز کیا تو اسٹیٹ بینک شروع دن سے ان کے ساتھ لگا رہا، اور اس میں جو ہم نے رول ادا کیا سب سے پہلے یہ تھا کہ اس پروگرام کو جو ڈیزائن کرنا ہے، جس میں اس یوتھ کو لونز دینے ہیں، اس کا کیا ڈیزائن ہونا چاہیے۔ اور ایک چیز جس پہ مجھے خاص کر بہت خوشی ہے کہ عثمان ڈار صاحب نے پی ایم صاحب کی ویژن کے تحت یہ زور دیا کہ اس کا میکانزم ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے اور یہ میرٹ پہ بیسڈ ہونا چاہیے۔ اسی لیے ہم نے مدد کی کہ اس کا ایک پورٹل بنے، اور ایک ایسا ٹرانسپیرنٹ پورٹل بنے کہ جس پورٹل پہ جس اپلیکنٹ نے بھی اپنے لون کے سٹیٹس کے بارے میں معلومات حاصل کرنی ہو تو اس کو فوراً مل جائے۔ تو پہلی کنٹریبیوشن اسٹیٹ بینک کی یہ تھی کہ کامیاب جوان اسکیم کی ڈیزائن میں عثمان ڈار صاحب کی مدد کی۔ دوسری کنٹریبیوشن اسٹیٹ بینک کی یہ تھی کہ جب اس اسکیم کے تحت بینکوں نے لوگوں کو قرضے دینے تھے تو ہر بینک کے لیے جو ٹارگیٹ سیٹ کرنے تھے وہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے سیٹ کیے، ہر بینک کے لیے، ہر کوارٹر کے لیے اور ہر سال کے لیے، اور اس پہ کیا پرفارمنس رہی ہے ان ٹارگیٹس پہ، اس کا بھی میں ابھی تھوڑی دیر میں ذکر کروں گا۔ جو تیسری کنٹریبیوشن اسٹیٹ بینک نے کامیاب جوان اسکیم میں کی وہ یہ تھی کہ بینکوں کو جو پیمنٹ کرنی ہے سبسڈی کی، اس میں ہم نے سسٹم بنایا کہ بینکوں کو وقتی طور پہ ان کی پیمنٹس مل جائیں۔
میں بتانا چاہوں گا کہ یہ جو قرضے اس سکیم کے تحت مل رہے ہیں 25 ملین تک کے قرضے مل رہے ہیں اور اس میں جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 3 سے 5% تک کا ہے اور اس میں 50% جو رسک کوریج حکومت پاکستان دیتی ہے اور جو 1 ملین تک کا لون ہو اس میں کوئی پراپرٹی یا کوئی اور کولیٹرل بھی رکھوانے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ اسکیم جب ڈیزائن کی تو اس میں ابھی تک پرفارمنس کیا آئی ہے؟ آج تک 31 جنوری تک اس اسکیم کے تحت 34 ارب روپے 22,000 یوتھ کو ڈسپرس ہو چکے ہیں۔ اس اسکیم کے تحت اس مالی سال کے پہلے 7 مہینے میں جو بینکوں کو ٹارگیٹ دیا گیا تھا وہ 11 بلین روپیز کا تھا اور اس کے مقابلے میں بینکوں نے 19 ارب روپے ڈسبرس کر دیے ہیں، یعنی کہ جو اپنا ٹارگیٹ تھا اس سے 8 ارب روپے زیادہ بینکوں نے ڈسبرس کیے ہیں اس مالی سال کے پہلے 7 مہینے میں۔ جون 2023 تک کا ہمارا یہ ٹارگیٹ ہے کہ بینک 100 ارب روپے یوتھ کو ڈسبرس کریں گے۔ مجھے پوری امید ہے کہ جس رفتار سے بینک اب چل رہے ہیں اس ٹارگیٹ کو بھی مکمل کرنے میں، عبور کرنے میں کامیاب ہوں گے۔ اور خاص کر ایک چیز جس کا عثمان ڈار صاحب نے ہمیں کہا کہ ہم اس پہ زور دیں وہ یہ ہے کہ 25% جو یہ قرضے ہیں یہ خواتین کے لیے ہوں، اور اس پہ عثمان ڈار صاحب ہم بھرپور تعاون کریں گے اور زور ڈالیں گے۔ اب یہ وہ کنٹریبیوشن تھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی، خاص کر یوتھ کے لیے جو یس جو اسکیم ہے، یوتھ آنٹرپرینیور اسکیم۔ اب اس سے تھوڑا سا ایک براڈر لیول پہ، کیونکہ یہ جو اسکیم ہے ملک میں مالی شمولیت کو بڑھا رہی ہے، تو میں تھوڑا سا ذکر کرنا چاہوں گا کہ اور اسٹیٹ بینک نے کیا اقدامات لیے ہیں کہ ملک میں مالی شمولیت بڑھے۔ آفتاب صدیقی صاحب نے بڑی اچھی طرح ذکر کیا کہ جو ہاؤسنگ میں کام ہو رہا ہے، اور میں تھوڑا سا اس بات کو آگے بڑھانا چاہوں گا کہ پرائم منسٹر صاحب کی یہ ویژن تھی کہ ہر طبقے کے انسان کا اپنے گھر کا خواب پورا۔ بہت سارے ہم ایسے لوگ ہیں جو وی ٹیک فار گرانٹیڈ کہ ہمارا اپنا گھر ہوگا، لیکن بیشتر لوگ ایسے ہی ہیں جن کا یہ خواب ہی صرف رہتا ہے۔ اس اسکیم کے تحت گورنمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ وہ مارک اپ پہ سبسڈی دے گی، اور ایک چھوٹے طبقے کا انسان جو 5 مرلہ یا 10 مرلے کا گھر لینا چاہے اس کو جو مارک اپ ریٹ یا 5% یا میکسیمم 7% تک پہ ملے گا، اور جو فرق ہے مارکیٹ ریٹ اور اس ریٹ میں وہ حکومت مارک اپ سبسڈی کے تحت ادا کرے گی۔ یہ اسکیم ہے میرا پاکستان میرا گھر۔ لیکن اس میں جو ایک بہت بڑا چیلنج تھا وہ یہ تھا کہ اس طبقے کے لوگ جب بینک جائیں گے تو کیا بینک ان کو یہ قرضہ دیں گے کہ نہیں، کیونکہ عموماً اگر آپ بینک کی برانچ میں جائیں تو اگر اپر کلاس کا بھی کوئی انسان ہو تو اس کو بھی کافی دفعہ کافی ایشوز پیش آتے ہیں، تو اگر اس طبقے کے لوگ جائیں گے تو کیا بینکس ان کو قرضے دیں گے کہ نہیں۔ مجھے بہت خوشی ہے یہ کہتے ہوئے کہ ابھی تک اس میں 44 ارب بینکوں نے ڈسبرس کر دی ہے۔ 44 ارب روپے بینکوں نے 5 مرلہ 10 مرلہ کے گھروں کے قرضوں کے لیے ڈسبرس کر دیے ہیں۔ اس کے علاوہ 131 ارب روپے کی منظوری دے دی ہے، یعنی کہ بینکوں نے اپروولز دے دیے ہیں ابھی تک اس اسکیم کے تحت، اور 304 ارب کی درخواستیں بینکوں کے پاس جمع ہو چکی ہیں۔ تو یہ 304 ارب کا جو نمبر ہے اس پہ مجھے خاص کر خوشی ہوتی ہے، کیونکہ یہ ظاہر کرتا ہے کہ اب لوگوں میں یہ کانفیڈنس اور حوصلہ آ گیا ہے کہ وہ بینکوں کے پاس جائیں اور اپنے گھر کے خواب کی تکمیل کے لیے اپنی اپلیکیشن کو جمع کروائیں۔ اسی چیز سے پہلے لوگ گھبراتے تھے، اور مجھے بہت خوشی ہے کہ 304 ارب کی ابھی تک درخواستیں بینکوں کے پاس آ رہی۔ اب اس میں ہر ہفتے کس رفتار سے اضافہ ہو رہا ہے، میں اس کی طرف آنا چاہتا ہوں۔ 3 فگرز میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا، 7, 4 اور 2۔ ہر ہفتے بینکوں کے پاس 7 ارب کی درخواستیں اور آ جاتی ہیں، ہر ہفتے بینک 4 ارب کی درخواستوں کو منظور کر رہے ہیں، اور ہر ہفتے بینکس 2 ارب ڈسبرس کر رہے ہیں میرا پاکستان میرے گھر کی اسکیم کے تحت۔ اسی طرح پرائم منسٹر صاحب کی مالی شمولیت کی ایک اور ویژن ہے ان لوگوں کے لیے جس کو پاکستان کے بینکوں نے اس طرح نہیں سپورٹ کیا جس طرح کے شاید کرنا چاہیے تھا، اور وہ ہے ہمارے اوورسیز پاکستانی۔
پرائم منسٹر صاحب نے ہمیشہ اس بات پہ زور دیا ہے کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی ہماری قوم کا ایک اہم اثاثہ ہے. اس کے لیے پرائم منسٹر صاحب کی ویژن کے تحت اسٹیٹ بینک آف پاکستان یہ اسکیم لایا جس کا نام ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ. اور یہ وہ اسکیم تھی کہ جس نے پہلی دفعہ ہماری تاریخ میں ممکن کیا کہ ہمارے اوورسیز پاکستانی دنیا کے جس خطے میں بھی ہوں آن لائن 48 گھنٹے میں اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں. اس اسکیم کے تحت اور پرائم منسٹر صاحب کی اس ویژن کے تحت جب سے ہم نے اسکیم کا آغاز کیا اور یہ پرائم منسٹر صاحب نے خود اس اسکیم کو لانچ کیا تقریباً 1.5 سال ہوئے ہیں, تو اس میں ابھی تک اوورسیز پاکستانی نے بھرپور فائدہ اٹھایا ہے اور 3.5 ارب ڈالر اوورسیز پاکستانیوں نے ابھی تک پاکستان میں بھیجے. یہ جو اماؤنٹ ہے یہ اس وقفے اس دوران جو فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوئی ہے اس سے بھی کہیں گنا زیادہ ہے. اور ہر روز تقریباً 1000 روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھل رہے ہیں اور تقریباً 3.5 لاکھ اوورسیز پاکستانیوں نے ابھی تک روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھول لیے ہیں. تو یہ بھی ایک مثال ہے کہ جہاں پہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے حکومت پاکستان کی ویژن مالی شمولیت کو بڑھانے کی اس کے لیے ایک نئی اسکیم اسٹیٹ بینک آف پاکستان لایا. اب آخر میں ذکر کرنا چاہوں گا کہ جو پرائم منسٹر صاحب کی ایک اور ویژن ہے کہ ملک میں روزگار کو اور بڑھایا جائے, کیونکہ ظاہر ہے اگر روزگار بڑھے گا تو ہمارے یوتھ کے لیے بھی آنٹرپرینیورشپ کی اور اپنے کام کو کوئی نیا کام کرنے کی اور اپرچونیٹیز ملیں گی. اس میں میں صرف دو ایسے انیشیٹیوز کا ذکر کرنا چاہوں گا جو اسٹیٹ بینک نے لیے, خاص کر جب ہمارے ملک میں کووڈ کی وبا آئی. مارچ 2020 میں اسٹیٹ بینک آف پاکستان نے ایک اسکیم اناؤنس کی جس کا نام تھا روزگار پے رول فائنینسنگ اسکیم. یہ وہ اسکیم تھی جب ساری دنیا میں یہ خدشہ تھا کہ جو بزنسز ہیں وہ اپنے فیکٹریوں کو بند کر دیں گی, کیونکہ بہت انسرٹنٹی تھی, لوگوں کو نہیں پتا تھا کہ یہ لاک ڈاؤن کب ختم ہوئے گا اور دنیا کی جو اکانومی ہے وہ کب دوبارہ چلنی شروع ہوئے گی. اسٹیٹ بینک آف پاکستان کو بھی یہ فکر تھی کہ اگر کارخانے بند ہو گئے اور لوگوں نے اپنے لیبر کو فارغ کر دیا تو پھر ان کو دوبارہ واپس لانے میں بہت دیر ہوئے گی اور ملک میں اور غربت پھیلے گی. اس کے لیے جو اسکیم اسٹیٹ بینک لایا اس کا نام ہے روزگار اسکیم, جس میں اسٹیٹ بینک نے سستے قرضے ان کاروباروں کو دیے جنہوں نے یہ کمٹمنٹ دی کہ وہ اپنا روزگار برقرار رکھیں گے اور کسی ورکر کو لے آف نہیں کریں گے. مجھے بہت خوشی ہے یہ بتاتے ہوئے کہ اس اسکیم کے تحت 212 ارب ڈسبرس ہوئے اور یہ ان کمپنیوں کو گئے کہ جنہوں نے 6 مہینے تک اپنا روزگار برقرار رکھا اور کوئی بھی لے آف نہیں کیا. اس اسکیم کے تحت 17 لاکھ خاندان ہیں جن میں روزگار برقرار رہا, اور اس اسکیم کے تحت جو اس کے بینیفیشریز ہیں 70% ایسے بینیفیشریز تھے جو یا ایس ایم ایز تھیں یا جو اسمال کارپوریٹس تھیں جن کا اینیول ٹرن اوور 2 بلین روپے سے کم ہے. ایک اور اسکیم جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان لایا روزگار کو برقرار رکھنے کے لیے کووڈ میں, اس کا نام ہے ٹرف ٹیمپرری اکنامک ری فائنینس فیسلٹی. ہمیں یہ خدشہ تھا کہ کووڈ کی وجہ سے ہمارے جو بزنس مین ہیں وہ شاید نئی ایکسپینشن یا نئی بزنس لگانے میں گھبرائیں اور اپنے جو پلانز ہیں ان کو پوسٹ پون کر دیں. اس لیے ہم مارچ 2020 میں ایک ایسی اسکیم لائے کہ میکسیمم مارک اپ 5% پہ 10 سال کے لیے ان لوگوں کو قرضہ ملے گا جو اگلے 1 سال میں یہ فیصلہ کریں گے کہ ملک میں نئی صنعت لگے. اور مجھے بہت خوشی ہے یہ کہتے ہوئے کہ اس اسکیم کے تحت 436 ارب روپے کی منظوری ہوئی کہ جس کی تحت ملک میں نئے کارخانے لگ رہے ہیں اور نئی انویسٹمنٹ ہو رہی ہے. اس انویسٹمنٹ سے روزگار بڑھ رہا ہے اور ہمارے یوتھ کے لیے اور اپرچونیٹیز مل رہی ہیں آنٹرپرینیورشپ کی اور اپنا کام کرنے کی. اس اسکیم کے تحت بھی ہم نے خاص نظر رکھی کہ جب یہ قرضے بزنسز کو ملیں تو اس میں جو میڈیم طبقے کے بزنسز ہیں ان کو بھی اپنا حق ملے, اور 50% ایسے اس میں قرضے ہیں جو 200 ملین روپے سے کم ہیں, یعنی کہ میڈیم سائز یا اس سے کم کے جو بینیفیشریز ہیں وہ تقریباً 50% ہیں. تو خواتین و حضرات, آخر میں ایک دفعہ دوبارہ کہنا چاہوں گا کہ آج جو عثمان ڈار صاحب
की लीडरशिप के तहत जो स्कीम है यूथ एंटरप्रेन्योरशिप स्कीम, मुझे बहुत खुशी है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान को ये मौका मिला कि आपकी इसमें मदद करें। और मुझे बहुत खुशी है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने ये कुछ इनिशिएटिव्स जो लिए हैं हुकूमत पाकिस्तान की माली शमूलियत और रोज़गार को आगे बढ़ाने की विजन के लिए। और मैं आप सबको यकीन दिलाना चाहता हूँ कि हर महीने हर साल स्टेट बैंक का यही हदफ होएगा कि हुकूमत पाकिस्तान की जो माली शमूलियत और रोज़गार को बढ़ाने की विजन है उसमें आपकी मदद करे। और जो भी हम बैंकों के लिए प्लान और टारगेट सेट करें उनको एक अच्छे अंदाज में उनको आगे बढ़ाएं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया रजाबाद।